فرض نماز میں عذر اور ضرورت کے بغیر دونوں رکعت میں ایک ہی سورت پڑھنا یہ بھی مکروہ ہے، کہ پہلی رکعت میں بھی قل ہو اللہ احد پڑھا، دوسری رکعت میں بھی قل ہو اللہ احد پڑھا، یہ مکروہ ہے فرض نمازوں میں. اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ کم از کم آخری 10 سورتیں سیکھ لیں، سورتوں کے آخری 3 آیات یاد کر لیں، تاکہ قرآن میں بدل بدل کر اس کو پڑھا جا سکے. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، ہوا و حرص والا دل بدل دے. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، خدایا فضل فرما دل بدل دے.